अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साई वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमारा आज का मौजू मज़दूरों के हकूक़ के बारे में, जो कि पूरी दुनिया की तरह यौम मई मनाया जाता है, जिसमें मज़दूरों की रैलियाँ, सेमिनार और मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे उस बारे में गुफ्तगू हम करते हैं और मज़दूरों के हकूक़ के बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया जाता है, जिसमें मज़दूर रहनुमा भी होते हैं और हुकूमती नुमाइंदे भी उसमें शरीक होकर अपनी हुकूमत के मज़दूरों के बारे में किए गए इक़दामात पर गुफ्तगू करते हैं। पाकिस्तान की तारीख के 75 साल में हर साल यौम मई के दिन ये सारे इज्तिमा या प्रोग्राम, सेमिनार, रैलियाँ मुनक्कद की जाती हैं, जिसमें मज़दूरों के हकूक़ और यौम मई के हवाले से गुफ्तगू की जाती है, मज़दूरों के बुनियादी हकूक़ के बारे में बात की जाती है। लेकिन फिर वही जैसे ही यौम मई गुजर जाता है तो ना किसी को हकूक़ याद रहते हैं और ना ही उनसे होने वाली ज़्यादतियों पर कोई आवाज़ उठाता है। पूरा साल मज़दूर उसी तरह मजदूरी करते हैं जैसे उससे पहले सालों में उन्होंने की होती है। उनकी हालत में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा नहीं होता कि यौम मई में कोई ऐसे इनकलाबी इक़दामात उठाए जाते हैं कि अगला साल उनके लिए सुकून का बायस बने। वो उसी तरह गर्मी हो, धूप हो, आंधी हो, बारिशें हो, तूफ़ान हो, वो अपनी मेहनत से ही अपने घर का चूल्हा जलाते हैं। वो दिन रात एक भी कर दे, फिर भी जितनी दुनिया में इस वक्त महंगाई हो चुकी है, उनको एक दिन आराम का भी नहीं मिलता। पूरे पाकिस्तान में अगर छुट्टी का दिन भी हो तो उनकी कोशिश होती है कि वो अपने बच्चों के लिए कहीं से कुछ कमा कर लाएं। बल्कि ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि जब जैसे ईद का त्यौहार है या और इस तरह के एक दो दिन ऐसे आते हैं जिसमें एक से ज़्यादा छुट्टियां होती हैं, तो वो दिन उनके लिए ज़ाब बन जाता है, क्योंकि उनको रोज़ाना की बुनियाद पर काम करने की मजदूरी मिलती है। और जब छुट्टियां हो जाती हैं तो फिर उनके बच्चे बिलक रहे होते हैं, उनके घर का चूल्हा नहीं जलता। और कई ऐसे वाक़यात हुए कि बच्चों की ख्वाहिशात पूरी ना होने पर मजदूरों ने खुदकशियां कर ली। अब देखना यह है कि इसमें हुकूमत या वो निजी इदारे, वो फैक्ट्री मालकान या उनसे छोटी शॉप्स जहाँ पे मजदूर तबका काम करता है, वो उनके हकूक़ किस हद तक पूरा कर रहे हैं। हुकूमत की तरफ से जो यौमिया उजरत हर साल बढ़ाई जाती है, क्या नीचे उस पर अमल दरामद हो रहा है? जी, ऐसा हरगिज़ नहीं। हुकूमत अगर इक़दामात या बजट में मजदूरों के लिए कुछ मुख्तस करती है या उनकी यौमिया उजरत में इजाफा करती है तो उस पर अमल दरामद बहुत कम या चंद अदारे ही करते हैं।
مزدوروں کے بنیادی حقوق ہی پورے نہیں کیے جا رہے۔ اب اگر ہم زیادہ بات کریں گے تو پھر دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے بنیادی حقوق کب پورے ہو رہے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ مزدور بھی انسان ہے، وہ کوئی الگ سے کوئی طبقہ نہیں ہے کہ جن کے لیے اسپیشل کچھ جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے ہٹ کے کرنا ہے۔ مزدور اگر اپنی مزدوری چھوڑ کے بیٹھ جائے اور وہ کام نہ کرے، اس کا گھر کا چولہا تو نہیں جلے گا، لیکن جہاں وہ کام کر رہا ہے اس کا کیا بنے گا؟ فیکٹریاں بند ہو جائیں۔ اسی طرح ملک میں جو جرائم کی شرح میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، اس کے پیچھے بھی جو صورتحال ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ جب ملکی حالات میں مہنگائی اور روزگار کا نہ ہونا ہوگا اور مزدور کو اس کی مزدوری نہیں ملے گی یا اسے کام ہی نہیں ملے گا، جس طرح فیکٹریاں بند ہو جائیں، جہاں شاپس پہ لوگ کام کرتے ہیں ان کے اخراجات بڑھ جائیں اور وہ اپنے ملازمین کو فارغ کر دیں، لوگ بے روزگار ہو جائیں، تو پھر وہ کیا کریں گے؟ آپ کسی طرح سے بھی اعداد و شمار نکال کے دیکھ لیں، جب بھی ملک کے معاشی حالات خراب ہوئے، ساتھ ہی چوریاں، ڈکیتیاں اور دوسری وارداتیں ان میں اضافہ ہو گیا۔ اس لیے حکومت کی یہ ذمہ داری ہے، بلکہ اخلاقی طور پر بھی یہ درست نہیں کہ وہ مزدوروں کے حقوق پورے نہ کرے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ فیکٹریوں کو بند نہ ہونے دے۔ آپ دنیا تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، دنیا کے کسی بھی خطے میں جس بھی ملک کی فیکٹریاں، کارخانے بند ہوئے، وہاں پہ جرائم کی شرح میں اضافہ ہو گیا، اور جب یہ لوگ پکڑے جاتے ہیں تو ان میں اکثریت ان لوگوں کی ہوتی ہے جو اپنے گھر کا چولہا جلانے کے لیے جب روزگار نہیں ملتا تو پھر وہ دوسرا راستہ اختیار کرتے ہیں، لیکن بالآخر ایک واردات، دو واردات، کہیں نہ کہیں وہ پکڑے جاتے ہیں، پھر سالہ سال جیلوں میں کاٹتے ہیں اور پیچھے ان کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں، بچوں کی زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور اس سب معاملات کی ذمہ داری حکومت پر ہے۔ حکومت اگر ماں کا کردار ادا کر رہی ہے تو اس کو تمام شہریوں کو اس کے حقوق دینے چاہیے، اس کو خیال رکھنا چاہیے کہ یہ اگر ایک کارخانہ بند ہوگا تو ہزاروں مزدور جو فارغ ہوں گے وہ کہاں جائیں گے؟ ان کا کاروبار تو نہیں کہ وہ تھوڑا اوپر نیچے کر کے اسے چلاتے رہیں۔ اس کے باعث آج ہمارے ملک میں بھی ایسی ہی صورتحال ہے۔ ملک کے تمام بڑے چھوٹے شہروں میں جرائم کی شرح بڑھ چکی ہے، اور آپ جتنے مرضی آپریشن کر لیں، اب وہ کچے کا علاقہ ہو یا سندھ کے دور دراز کے علاقے یا بلوچستان کے پہاڑی علاقے جہاں جرائم پیشہ افراد اپنی پناہ گاہیں بنا کر بیٹھے ہوئے، آپ ان کو مار دیں گے، وہ آپ ان سب کو اڑا دیں گے، لیکن جب تک پیچھے روزگار نہیں ہوگا لوگ جرائم کی دنیا میں قدم رکھتے رہیں۔ اس لیے یوم مئی کے حوالے سے میرا یہ پیغام ہے روشن صاحب ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے، مساک اخلاقیات تحریک کی جانب سے، کہ حکومت اپنے نجی اداروں کو اعتماد میں لے
اور لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار دیں تاکہ وہ اپنا گھر چلا سکیں. اور جیسے ہی یہ فیکٹریاں، کارخانے اور کاروبار چلیں گے، آپ دیکھیں گے کہ جرائم کی شرح کم سے کم ہوتی جائے گی. شکریہ.